گائے کے دودھ میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار امراض کا علاج رکھا ہے۔ ارشاد نبوی ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاربا لابنن فمزمزا وقالا انا داسم اللابن ردی للمحموم والزسدا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دودھ پیا اور اس کے بعد کلی کی اور فرمایا، اس کی چکناہٹ بخار کے مریضوں اور سر درد کے لیے بیکار ہے، نقصان دہ ہے۔